صحابہ میرے رہبر ہے، میں نوکر ہوں صحابہ دا، صحابہ میرے رہبر ہے، میں نوکر ہوں صحابہ دا، صحابہ میرے رہبر ہے، میں نوکر ہوں صحابہ دا، صحابہ اہل ہنر ہے، میں نوکر ہوں صحابہ دا، صحابہ اہل ہنر ہے، میں نوکر ہوں صحابہ دا، میں نوکر ہوں صحابہ دا، میں نوکر ہوں صحابہ دا، صحابہ سے خدا راضی رسول اللہ نے فرمایا، صحابہ سے خدا راضی رسول اللہ نے فرمایا، صحابہ سب سے بڑھ کر ہے، میں نوکر ہوں صحابہ دا، صحابہ سب سے بڑھ کر ہے، میں نوکر ہوں صحابہ دا، صحابہ میرے رہبر ہے، میں نوکر ہوں صحابہ دا، صحابہ اہل ہنر ہے، میں نوکر ہوں صحابہ دا، میں نوکر ہوں صحابہ دا، میں نوکر ہوں صحابہ دا، انہی کے نام سے باطل لرزتے سب نے دیکھے ہیں، انہی کے نام سے باطل لرزتے سب نے دیکھے ہیں، صحابہ ایسے خنجر ہیں، میں نوکر ہوں صحابہ دا، صحابہ ایسے خنجر ہیں، میں نوکر ہوں صحابہ دا، صحابہ